السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل شوقین کنپوریا۔ اور آج 8 محرم کو ہم لوگ ولاگ میں جلوس کور کرنے آئے ہیں مولا عباس علیہ السلام کی یاد میں۔ جلوس کانپور میں چھوٹے میں احاطے میں اٹھتا ہے، علم جلوس۔ یہ علم اس علم کی شبیہ ہے، اس نشان کی شبیہ ہے جو حضرت حمزہ کو جنگ بدر ملا تھا، مولا علی کو خیبر ملا تھا، اور مولا عباس کو یہ علم کربلا میں ملا تھا۔ اس کے بعد نہ جانے ہر ہاتھ میں یہ علم ہوتا ہے اور مولا عباس کی یاد تازہ کراتا ہے۔ آئیے جانتے ہیں اس کے بارے میں۔ السلام علیکم مقبول بھائی۔ وعلیکم السلام بھائی۔ تو مقبول بھائی یہ بتائیے، کب سے جلوس اٹھ رہا ہے آپ کے یہاں؟ لگ بھگ 22 سال کے آس پاس ہو چکے ہیں۔ 22 سال ہو چکے ہیں، ہاں، اور پلس ہے۔ پلس ہے تو یہ جلوس کیوں اٹھاتے ہیں آپ لوگ؟ یہ منت کا جلوس ہے، منت کا جلوس ہے۔ ارشاد بھائی کے لڑکے ہیں افضال، ان کی منت کا ہے، منت کا جلوس ہے۔ 22 سال سے اٹھ رہا ہے، ہاں، زیادہ پلس ہے، 22 سال پلس ہے بھائی۔ ماشاء اللہ سے بھائی، علم جو ہے یہ کس کی یاد میں آپ لوگ لگاتے ہیں؟ آپ کی کمیونٹی مولا عباس کی یاد میں علم اٹھاتے ہیں ہم لوگ۔ اچھا، اور اس میں تو چھوٹا سا بھائی، ایک ہم نے دیکھا وہ چھوٹا سا وہاں پہ مشک ٹائپ کا شیپ کا بنا، وہ کیوں بنتا ہے؟ وہ مشک اس لیے ہے کہ مولا عباس پانی لینے کے لیے دریا پہ گئے تھے اپنی بھتیجی سکینہ کے لیے اور بھی چھوٹے بچوں کے لیے، تو مشک لے کے گئے تھے وہ۔ اچھا، وہ مشک جو ہے ظالموں نے تیروں سے چھید دی، جس سے سارا پانی بہ گیا اور مولا عباس بھی وہیں شہید کر دیے گئے۔ اسی کی یاد میں علم کے ساتھ مشک بندھی رہی تھی۔ دوستوں، مقبول بھائی کیا سے، ارشاد بھائی کیا سے اٹھتا ہے، یہ ان کے صاحبزادے ہیں، 22 سال سے اٹھا رہے ہیں جلوس کو، انہیں کی منت کا دیکھیں، ننگے پیر ہو کے پورے احترام کے ساتھ اٹھاتے ہیں، اور منتی علم ہے یہ، تو دیکھیے آپ کو دکھاتے ہیں ایک بار۔ اور اب آپ کو دکھاتے ہیں ختم ہو رہا ہے کیسے ہو رہا ہے، پورا دکھاتے ہیں انشاءاللہ۔ یہ ہم لوگ کو بتایا کہ بہت پرانا نوحہ ہے شیعہ کمیونٹی کا مولا عباس کی یاد میں، تو اس کو انشاءاللہ پورا کور کریں گے۔ آپ لوگ دیکھیے گا اور بتائیے گا۔ مولا حسین کسی ایک کمیونٹی کے نہیں بلکہ سب کے ہیں، تو ہر کوئی اپنے اپنے انداز میں ان کو یاد کرتا ہے۔ یاد آئی پیاس بچوں کی
شان ہے تیرا آتے بابا نے سر کو ہلا کر کہا نہیں پیلو میں کس طرح کے ہے پیاسے شہ خدا مشکی درد کے کاندھے پہ نکلے جو نہر سے پہنچے پیری حضور کو نرگے میں لے لیا دیکھا جو پانی جاتا ہے خیمے میں شاہ کے ایک تشنہ لپنے لاکھوں نے یہ لبار کر دیا حضور کو لکھار پوری سب نرگ گیا نگا